अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। थैंक यू सो मच मेरी बातों को सुनने के लिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए, मुझे सब्सक्राइब करने के लिए बहुत शुक्रिया दिल से। तो आज जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी कहा था कि मैं कुरान की तालीम आप तक पहुंचाऊंगी, सुन्नतों को, वाजिबात को, फ़राइज़ को, कि ज़िंदगी गुजारने के लिए सुन्नत कितनी इम्पॉर्टेंट है हमारी ज़िंदगी में। हमें कैसे अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतरीन बनाना है। जिस तरीके से हर मशीन को चलाने के लिए उसके साथ एक मैनुअल बुक आती है जो कि उतनी ही इम्पॉर्टेंट होती है जितनी कि वो मशीन, क्योंकि हम उस मैनुअल बुक से ही उस मशीन के बारे में जानते हैं कि उसे चलाना कैसे है, उसे कैसे ऑपरेट करना है, किन चीज़ों से बचना है। तो इसी तरीके से, ठीक इसी तरीके से अल्लाह ताला ने इंसान को भी बनाया है और इंसान के लिए जो मैनुअल बुक दिया है अल्लाह ने, वो कुरान शरीफ दिया है। तो आज हम अपने बिज़ी लाइफ में इतने हमारी ज़िंदगी में इतनी मसरूफ़ात आ गई है कि हम कुरान को एक तो पढ़ते नहीं हैं, और अगर पढ़ते हैं तो उसको मायने में नहीं समझते हैं, उसको, इसकी तफसीर को जानने की कोशिश नहीं करते हैं। मैं खुद मुझे जब शुरुआत में मैंने कुरान को सीखना शुरू किया तो ऑब्वियसली मैं छोटी थी, मुझे उतना समझ नहीं था। तो उस वक्त टीचर और उस्ताद की ताकीद में ही मैं पढ़ती थी। उसके बाद फिर मैं जब जैसे जैसे बड़ी हुई, मुझे समझ आई, तो मैंने खुद से कोशिश की और अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा, समझा। लेकिन कहीं ना कहीं हमारे ज़िंदगी में तफसीर की बहुत कमी है। हम कुरान को पढ़ते हैं, बाज़ औक़ात अच्छे मखरजात के साथ भी पढ़ लेते हैं, लेकिन हम तर्जुमा को नहीं जानते हैं, ना ही कोशिश करते हैं अपनी ज़िंदगी में इस चीज़ को लाने की, जिसकी वजह से हमारी ज़िंदगी में बहुत सारी महरूम हो जाती है हमारी ज़िंदगी, बहुत सारी महरूमात आ जाती है हमारी ज़िंदगी में। तो आज मेरी जो बात है वो इसी टॉपिक पे है कि जब अल्लाह ने कुरान को दिया है हमें, तो कुरान को सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं दिया है कि हम सिर्फ उसको रटे रटाए उसके जो रटे रटाए उसके जो तख्ती हैं उनको अप्लाई करें और कुरान को पढ़ें। ये कलामुल्लाह है, ये अल्लाह का कलाम है। अल्लाह ताला ने तौरीत, इंजील, ज़बूर और कुरान शरीफ, 4 आसमानी किताबें उतारी है। इन तमाम किताबों में से तीनों किताबों को फ़रिश्तों ने लिखा है। आप इस बात पे गौर करें कि अल्लाह ने कुरान को फ़रिश्तों से नहीं लिखवाया, अल्लाह ने कुरान को खुद अपने ज़बान मुबारक से पढ़ा है और ज़बान मुबारक से पढ़ा है और उसे महफूज किया है। तो अल्लाह ताला ने ये सिफ़त दी है कि इसीलिए कुरान को कोई मिटा नहीं सकता। इसीलिए तौरेत, इंजील और ज़बूर को हर कौम ने अपने हिसाब से उसमें तब्दीलियाँ लाई है, लेकिन कुरान एक ऐसी किताब है जिसको कोई तब्दील नहीं कर सकता है, क्योंकि ये कलामुल्लाह है, ये अल्लाह का कलाम है, ये अल्लाह की ज़बान से निकला हुआ कलाम है। तो इसकी इम्पोर्टेंस को समझे कि ये कितनी इम्पोर्टेंट है। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी के हर एक छोटे बड़े मामलात को अपने ज़िंदगी में दिखा कर, हमें समझा कर, हर तरह से हमें बता कर अपनी ज़िंदगी में उन्होंने इस दुनिया से रुखसत लिया, इस दुनिया से पर्दा कर लिया है। तो हम आज अपने आप को गौर करें कि हमारे ज़िंदगी में कुरान और अल्लाह के नबी की सुन्नत कहाँ है और हम कहाँ हैं। ज़िंदगी में इतनी मसरूफ़ात हो गई है। अल्लाह ने तो कभी तालीम के लिए डिवीज़न नहीं किया कि ये दुनियावी तालीम है, ये दीनी तालीम है, इसको इतना इम्पोर्टेंट दो, इसको इम्पोर्टेंस मत दो। ये हमारी कोताहियों की गलती है, हमारी गलतियों का नतीजा है कि हमने 2 हिस्से में इसको बांट दिया है। आज हम दुनियावी तालीम को इतना इम्पोर्टेंस देते हैं, अच्छे से अच्छे स्कूल में अपने बच्चों का दाखिला कराते हैं, उनकी फ़िक्र करते हैं, सोचते हैं कि किस स्कूल में डालें, किस में नहीं डालें। लेकिन कुरान के लिए हमारे साथ ऐसा मामलात नहीं है। और सिर्फ ये बच्चों के साथ मामलात नहीं है, हम खुद देखें कि हमारी अम्मी, हमारी दादी, ये तमाम लोग जो है, हमसे जो पहले वाले जनरेशन के लोग हैं, वो तमाम लोगों ने औरतों से पढ़ा है ज़्यादातर, और वो उनकी मखरजात, उनकी कायदा सब कुछ इधर उधर होता है, लेकिन हम कभी गौर ही नहीं करते हैं। तो आज हम इस बारे में थोड़ा सा डिटेल्स में बात करेंगे इंशाल्लाह।
اور اس پہ فکر کریں گے، اور انشاءاللہ کل سے میں یا پھر آج سے ہی میں کچھ حصہ شروع کروں گی، اور باقی حصے جو ہے وہ میں کل سے انشاءاللہ ریگولر کچھ نہ کچھ ویڈیوز کے تھرو آپ لوگوں تک پہنچاؤں گی، آپ لوگوں تک شیئر کروں گی۔ تو آج میں آپ کو ایک واقعہ بتاتی ہوں کہ میں بیٹھی ہوئی تھی اور میری ممی نماز پڑھ رہی تھی، تو میں خود غور نہیں کرتی تھی کہ امی کیا پڑھتی ہیں کیا نہیں پڑھتی ہیں، مجھے نہیں پتہ تھا، اور میں غور بھی نہیں کرتی تھی۔ تو میں نے ان کی ثنا سنی کہ وہ ثنا پڑھ رہی ہیں، تھوڑے زور ان کا آواز میں تھی، وہ پڑھ رہی تھی۔ تو میں نے ثنا ان کا سنا کہ صرف ثنا میں ہی ان کی بہت ساری غلطیاں تھیں جو ان کو خود بھی نہیں پتہ تھا، اور نعوذ باللہ ہم اس پہ غور بھی نہیں کرتے، یعنی ان کا تو پکڑ ہے ہی ہے، ساتھ میں ہم جو پڑھے لکھے ہیں ہم لوگوں کا زیادہ پکڑ ہے۔ تو میں نے ان سے جب ثنا سنا تو میں نے بولا کہ امی یہ تو آپ غلط پڑھ رہی ہیں۔ تو انہوں نے بولا کہ بیٹا میں تو ایسے ہی پڑھتی ہوں، ایسے ہی مجھے پڑھایا گیا تھا اور ہم ایسے ہی پڑھتے ہیں۔ تو اس وقت مجھے میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ ایسے بہت سارے لوگ ہیں، بہت سارے، واللہ بہت سارے لوگ ہیں جو غلط پڑھ رہے ہیں، ان کو نماز کے اندر کے فرائض، باہر کے فرائض، واجبات، سنت، کسی بھی چیز کا کوئی علم نہیں ہے۔ ہم خود ہی سوچیں نا ہمیں کتنا علم ہے، ہم کتنا اس چیز پہ غور کرتے ہیں۔ تو میں نے اسی دن طے کیا تھا کہ مجھے کوئی ایسا پلیٹ فارم ملے جہاں سے میں ان تمام باتوں کو شیئر کروں، کیونکہ دیکھیں نا دین جو ہے نا وہ دوسرے تک پہنچانے سے زیادہ پھیلتا بھی ہے اور اپنے اندر بھی آتا ہے۔ جب میں جس چیز کو جان کر آپ تک پہنچاؤں گی نا تو وہ صرف آپ کو فائدہ نہیں دے گا، وہ مجھے بھی فائدہ دے گا۔ تو انشاءاللہ آج ہم شروع کرتے ہیں تعوذ اور تسبیح سے۔ تو تعوذ اور تسبیح، تعوذ ایکچولی بولتے ہیں اعوذ باللہ کو، اور تسبیح بولتے ہیں بسم اللہ کو۔ آج ہم صرف تعوذ کو سیکھیں گے، کیونکہ اس کو توڑ توڑ کر مجھے آپ کو بتانا ہے، تاکہ آپ دیکھ پائیں کہ کہاں آپ کا مخرج ادھر ادھر ہو رہا ہے، کہاں تختی ادھر ادھر ہو رہی ہے، کہیں مد کا کچھ گڑبڑ تو نہیں۔ تو یہ ساری چیزوں کو جاننے کے لیے آج ہم صرف تعوذ کو پڑھیں گے۔ تو تعوذ میں ہوتا ہے اعوذ، یعنی پہلے الف ہے پھر عین ہے۔ گڑبڑی یہاں پہ کیا ہوتی ہے، ہم صرف عین کو پڑھتے ہیں، اعوذ، اوجو، اس طریقے سے۔ تو یہ جو بھی ہے، یہ سارے جو الفاظ ہیں وہ غلط ہے۔ پہلے الف ہے، اور الف جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ ہلکی آوازوں میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اعوذ باللہ، اب یہاں پہ ہم دیکھیں گے باللہ، میں نے یہاں پہ اللہ کے لام کو پر نہیں کیا ہے، میں نے یہاں پہ اللہ کے لام کو باریک پڑھا ہے۔ تو یہ کیوں کیا میں نے، تو یہ اس لیے میں نے کیا ہے کیونکہ لفظ اللہ کا ایک قاعدہ ہوتا ہے، اس قاعدے کو اگر آپ پڑھیں گے تو وہاں پہ منشن ہے کہ لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کے لام کو پر پڑھا جائے گا، اور زیر ہو تو لفظ اللہ کے لام کو باریک پڑھا جائے گا، باقی ہر لام باریک ہوگا۔ یہ نورانی قاعدہ ایک بک ہے جو کہ بہت اچھی اور بہت پیاری بک ہے۔ اگر آپ اس بک کو صحیح سے پڑھیں تو آپ کو بہت آسانی ہوگی قرآن شریف کو سمجھنے میں۔ یہ بالکل آسان الفاظ میں، آسان تختی کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو یہ تختی نمبر 16 میں ہے لفظ اللہ کا قاعدہ، تو وہاں سے ہم ریفر کرتے ہیں اس کو، اسی لیے یہاں اللہ کے لام کو ہم باریک پڑھتے ہیں۔ اعوذ، ٹھیک ہے، زال۔ ایک ہوتا ہے زا، ٹھیک ہے، جو زا ہوتا ہے اس کا آواز جو ہوتا ہے وہ باہر کی طرف ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور ایک ہوتی ہے ذال۔ تو ذال جو ہوتی ہے نا، اس پہ آپ دونوں دانت کے بیچ میں اپنے زبان کو رکھیں اور زبان کو آگے کی طرف پش کریں، ذال۔ تو یہاں سے ہوا اعوذ باللہ منش، یہاں شین میں گڑبڑی ہوتے ہے بہت سارے لوگوں کو،
وہ سین اور شین کو ایک طریقے سے پڑھتے ہیں. تو لیکن جب کہ یہ بڑی شین ہے تو اس کے آواز کو بھرپور آواز کے ساتھ ہم باہر کی طرف پش کریں گے. شین. تو اعوذ باللہ منش شیطا. یہاں پہ ہے تا، یہاں پہ تا نہیں ہے، شیطا نہیں ہے، شیطا. نرجیم. نر کو یہاں پہ را ہے اور اس را کو ہم پر پڑھیں گے. رائے ساکینہ و مشددہ ہم لوگوں نے پڑھا ہے. جزم والی را کو رائے ساکینہ کہتے ہیں، تشدید والی را کو رائے مشددہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہاں جو را ہے وہ پر ہوگا. ٹھیک ہے. تو من الشیطان الرجیم. اب دیکھیے یہاں پہ گڑبڑی کیا ہوتی ہے، ہم پڑھتے ہیں وہاں پہ رجیم. ٹھیک ہے. یہاں ہوگا رجیم. پھر سے میں ریپیٹ کرتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ٹھیک ہے. تو آپ دیکھیں کہاں پہ آپ کو کیا آپ کو سمجھ آ رہا ہے کہ کہاں پہ آپ کی کیا غلطی ہو رہی ہے. انشاءاللہ میں ہر روز ایسے کچھ نہ کچھ تختی کے اوپر، انشاءاللہ میں پورے نورانی قاعدے کے اوپر تختی بائی تختی ایسے ویڈیوز شیئر کروں گی. اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور خوب دعائیں کریے گا میرے لیے بھی اور اپنے لیے بھی، کیونکہ دعا ایک واحد ذریعہ ہے انسان کے لیے جو قسمت کو، مقدر کو بدل سکتی ہے. اللہ نے اتنی طاقت رکھی ہے دعا میں. تو ملتے ہیں دوسرے ویڈیو میں. مجھے لائک کرے، سبسکرائب کرے، سپورٹ کرے اور میرے لیے خوب ساری دعائیں کریں، میرے فیملیز کے لیے دعائیں کریں.